الحمد لله، الحمد لله الذي جعل في الاتحاد قوة ورفعة، وأنعم علينا بتألف القلوب ووحدة الكلمة. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، محترم حضرات، دینی بھائیوں اور دوستو، آج خطبے کا جو موضوع ہے وہ یہ ہے کہ انسان اتفاق اور اتحاد کی برکتیں، اور اتحاد اور اتحاد میں اللہ نے کیا خیر رکھی ہے ملک کو، قوم کو، وطن کو، دنیا کو اتفاق اور اتحاد سے کیا فائدہ پہنچتا ہے، اسی کے متعلق چند باتیں خطبے میں آئی ہیں. اللہ تعالی ہم سب کو حق قبول کرنے اور حق کہنے کی توفیق سے فرمائے. کسی بھی قوم اور ملک، کسی بھی وطن کے عروج اور ترقی کے لیے دوستو، امن و امان برقرار رکھنے اور خیر و برکت سے مالا مال ہونے کے لیے چار نہایت اہم چیزیں ہیں. اللہ تعالیٰ دنیا میں جتنے بھی مسلم ممالک ہیں انہیں ان چار چیزوں کی توفیق دے، اور سب کو یہ اللہ رب العالمین عطا کرے. نمبر ایک، انسان اگر دنیا کی خیر و برکت اور آخرت کی کامیابی چاہتا ہے تو سب سے پہلے انسان کو اپنی اور اپنے آنے والی نسل، اولاد، اس کے دین کی فکر ہونی چاہیے کہ ہماری نسل آج بھی اور آئندہ بھی دین پر قائم رہے، توحید پر قائم رہے، اسلامی اخلاق اور کردار پر قائم رہے، اسلامی شعار کو برقرار رکھنے والے، ان کی پابندی کرنے والا بنائے. یہ نہایت ضروری چیز ہے، اس کی فکر سب سے پہلے ہونی چاہیے. اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام کو جب حکم دیا کہ ہمارے نبی ابراہیم، آپ اپنی بیوی ہاجرہ اور ان کے بیٹے اسماعیل، ان دونوں کو مکے میں جا کر کے آباد کریں. بڑی آزمائش تھی. اللہ کے نبی ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام اپنی بیوی ہاجرہ، ام اسماعیل اور بیٹے اسماعیل جو شیرخوار کے لے کر کے آئے، حرم کے اندر جہاں مکہ آب زمزم ہے وہیں دونوں کو آباد کیا. پوری تفصیل کا وقت نہیں، آپ حضرات کو معلوم ہوگا. اس کے بعد ابراہیم خلیل اللہ واپس لوٹے. ابراہیم خلیل اللہ نے دعا کی تھی، دعا مانگی، ربنا وجعل فیہم وربنا وبعث فیہم رسولا منہم یتلو علیہم آیاتہ ویذکرہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ. دعا مانگی، اور اس دعا کا تذکرہ قرآن پاک کے مختلف مقامات پر ہے. سورۃ البقرہ کے اندر ہے، سورۃ آل عمران میں ہے، سورۃ ابراہیم میں ہے. مختلف الفاظ کے ساتھ سب کا معنی یہ ہے کہ چار چیزوں کی دعا ابراہیم خلیل اللہ نے مانگی اور کہا، اے اللہ، میں اپنی اولاد کو یہاں آباد کر رہا ہوں. ایک نیا ملک، ایک نئی آبادی، ایک نئے شہر، ایک نئے شہر آباد کرنے کے لیے آباد جب کرنے لگے تو دعا مانگی چار چیزوں، اے اللہ، میں ان کو یہاں آباد کر رہا ہوں، لیکن ان کے اندر آئندہ، ان کو تو دین پر قائم رکھنا، اور آئندہ ان کے اندر اللہ ایک نبی بھیجنا، ایک پیغمبر بھیجنا، جو یتلو علیہم آیاتہ، جو ان پر آپ کی کتاب کی آیات پڑھ کر کے سنائیں، ویعلمہم الکتاب والحکمہ، اور کتاب کی تعلیم دیں. نمبر تین، حکمت کی تعلیم دیں. ویزکیہم، اور ان کو گناہوں سے، بدخلاقی سے پاک اور صاف کریں. اللہ کے نبی ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام سامنے اپنے آبا بیوی اور بچے کو جو آباد کیا، اس جگہ پر یہ دعا مانگی تھی، دین پر قائم رہنے، دین کی فکر پیدا کرنے، اور اللہ رب العالمین سے گزارش کی کہ اللہ ایک نبی بھیجے جو اس پوری قوم کو دین سکھائے، تعلیم دے. یہ بہت بڑی عبرت و نصیحت ہے. ہم میں سے ہر انسان، حاکم سے لے کر کے محکوم، سردار سے لے کر کے رعایا تک،
ہر ایک کے اندر یہ فکر ہونی چاہیے کہ جس ملک میں جس جگہ آباد ہے اور جہاں اپنی نسل ہے یا انسانی آباد ہے ان کے دینی فکر ان کی فکر دین کی فکر ہونی چاہیے کہ کیسے وہ دین پر قائم رہیں اور کس طرح سے وہ دین پر چلتے رہیں. نمبر دو, اللہ کے نبی ابراہیم خلیل اللہ علیہ الصلوۃ والسلام نے جب اپنی اولاد کو مکے میں آباد کیا, جس نسل میں اللہ تعالی نے سارے نبیوں کے سردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو پیدا کیا, دوستو اس وقت دوسری بڑی دعا مانگی تھی انسان کے رزق کے لیے, کاروبار کے لیے, مال و دولت کے لیے, خوشحالی کے لیے, جس پر انسان کا گزارا ہو. ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار. اسلام نے ہمیں تعلیم دی ہے کہ دونوں کی خیر مانگے, دین کی بھی, دنیا کی بھی اور آخرت کی بھی. اس لیے ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے دوسری دعا مانگی, اللہ میری اس اولاد کے رزق کا, کھانے کا, پینے کا اچھا سے اچھا انتظام کرنا. سورۃ ابراہیم کی آیت, ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی درع عند بیتک المحرم ربنا یقیم الصلاۃ واجعل افئدۃ من الناس تهوی الیہم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. دین کے ساتھ اللہ تعالیٰ ان کے رزق کا انتظام کر دینا, وجعل افئدۃ لوگوں کے دلوں میں ان کی محبت پیدا کر دے, اور آخر میں فرمایا وارزقهم, اللہ تعالیٰ ان کے رزق کا انتظام کرنا ہر اعتبار سے خوشحالی, رزق کی ریل بھیل اللہ تعالیٰ کے ایک بہت بڑی نعمت ہے. اور ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے مقصد بیان کیا, اللہ یہ خوشحالی کے ساتھ زندگی گزاریں گے, ہر قسم کا رزق انہیں تو نصیب کرے گا, تو لعلہم یشکرون, یہ تیرا شکر ادا کریں گے. شکر گزاری بہت ہی ضروری چیز ہے. نمبر تین دوستو, انسان کو دین مل جائے, انسان کو حلال رزق مل جائے, اور کسی ان دونوں کے ساتھ ساتھ ایک بہت بڑی نعمت ہے امن و امان, راحت و سکون, کسی کا خوف نہیں, ڈر نہیں, نہ انصافی کا, نہ چوری کا, نہ ڈکیتی کا, نہ کسی پر ظلم و زیادتی کا, امن و امان اور سکون کی زندگی نصیب ہو. یہ ملک کی ترقی کے لیے, قوم کی آبادی اور ان کے عروج کے لیے بہت ضروری ہوا کرتا ہے. اس لیے ابراہیم خلیل اللہ علیہ السلام نے امن و امان کی بھی دعا مانگی, اے اللہ میں اپنی اولاد کو اس مکے کے سرزمین پر آباد کر رہا ہوں, اللہ ان کے دین کی حفاظت فرما, دین سیکھنے سکھانے والا بنا, اور اللہ ان کے رزق میں برکت دے. اور نمبر تین, وجعله بلدا آمنا, رب اجعل هذا بلدا آمنا, اے اللہ انہیں امن و امان عطا کرنا, انہیں کوئی ڈر, کوئی خوف, کوئی پریشانی, کوئی الجھن اور ٹینشن نہ رہے, اللہ ہر طرح سے ان کو امن و امان نصیب کرنا. تو بہت ہی ضرورت ہے دوستو ہم اس بات کو سمجھیں, کسی بھی ملک کے عروج اور ترقی کے لیے چار باتوں کی ضرورت ہے. سب سے پہلے دینی چیزیں ہو, دینی فکر ہو, نمبر دو امن و امان ہو, نمبر تین رزق کشادہ ملے. اللہ تعالی ہم سب کو نیک عمل کی توفیق نصیب فرمائے. اقول قولی ھذا واستغفر اللہ من کل ذنب واتوب الیہ. الحمد للہ وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفى, اما بعد, آخری اور چوتھی چیز دوستو بڑی ہی ضروری ہے, وہ بھی سمجھیں, وہ یہ ہے کہ انسان بڑے ہو یا چھوٹے, ہر ایک کے اندر یہ فکر ہو اور اس چیز کی استعداد اپنے اندر ہو کہ ہمارے ملک میں, ہماری قوم میں, ہماری آبادی, ہمارے شہر میں آنے والی مشکلات اور پریشانیاں ان کو ہم کیسے حل کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا مانگے اور آنے والی مشکلات کا کتاب و سنت کی روشنی میں ان کا حل تلاشیں, اور ہر قسم کی مشکلات پریشانی کا ہم اللہ تعالیٰ کی مدد سے ان کا مقابلہ کریں اور اس کا نعم البدل عطا کریں. اللہ کے نبی یوسف علیہ السلام جس ملک میں رہتے تھے مصر کے اندر نہایت خطرناک قحط مسلط ہونے والا تھا. خواب دیکھا, کچھ لوگوں نے خواب دیکھا کہ سات موٹی گائیں ہیں اور ان کے مقابل میں سات پتلی کمزور گائیں ہیں, موٹی گائیں پتلی گائےوں کو کھاتی ہوئی چلی جاتی ہیں.
یہ بڑا عجیب خواب تھا. بادشاہ نے خواب دیکھا, پریشان ہوا. اس وقت خواب کی تعبیر پوچھنا شروع کیا. لوگوں نے عام طور پر کہا کوئی بات نہیں, شیطانی چکر ہے, لیکن یوسف علیہ السلام جن کو اللہ نے آئندہ ملک کا بادشاہ علاقے کا نبی اور پیغمبر بنانا تھا, ان کے پاس جب بات آئی تو انہوں نے بڑی حکمت عملی سے بات کی. کہا بات اصل ہے, اس خواب کا مطلب یہ ہے کہ 7 سال قحط کے ہوں گے اور 7 سال اس کے بعد 7 سال بڑے قحط کے ہوں گے, بہت قحط ہوں گے. تو ابن یوسف علیہ السلام نے کہا کہ ایک اس خواب کی تعبیر ہے, 7 سال آپ پیداوار ہوگی, اس کے بعد 7 سال نہایت خطرناک قحط آنے والے ہوں گے. تو آپ لوگ ایسا کیجیے گا, 7 سال کی پیداوار اناج اور غلہ جو ہے کھانے بھر کے لیے نکال لینا, باقی ان کی بالیوں کے اندر دانے کو ویسے چھوڑ دینا, تاکہ آنے والے 7 سال قحط کے جو ہیں ان کا اچھی طرح سے آپ مقابلہ کر سکیں. یہ بہت بڑی حکمت تھی. اس وقت مصر کے جتنے وزرا جتنے بڑے لوگ تھے کسی کو یہ بات سمجھ میں نہ آئی, لیکن یوسف علیہ السلام کو اللہ نے معبر صاحب بنایا تھا, انہوں نے تدبیر بیان کی. کہا کہ آئندہ آنے والے کہے جس سے بے شمار تکلیف مبتلا ہوں گے اور ایک دو دن نہیں 7 سال تک آبادی میں بارش نہیں ہوگی اور فصل نہیں اگے گی اگیں گی, اس لیے بہتر ہے کہ 7 سال جو پیدا مار کے ان کو ضائع نہ کریں, آپ ضرورت بھر کے لیے بالوں سے دانا نکال کر کے رکھ لیں, باقی بالیوں کے اندر دانا چھوڑ دیں, تاکہ 7 سال جب قحط کے آ جائیں تو آپ ان میں گزارا کریں. تو یہ بہت ہی بڑی چیز تھی جو یوسف علیہ السلام نے ایک اشارہ دیا کہ آنے والی مشکلات اور پریشانیوں کا کیسے حل نکالا جائے. اللہ تعالیٰ نے ان چاروں باتوں کا تذکرہ قرآن میں کیا ہے. آج دنیا میں ہم سب کو چاہیے کہ ہم اس کا خیال رکھیں. دوستو الحمدللہ ثم الحمدللہ, آج کے جو ایام گزر رہے ہیں جس ملک میں ہم رہتے ہیں وہاں کے 50 سال اتحاد کے مکمل ہو رہے ہیں, اتحاد کی برکت ہے, اتحاد اللہ نے بڑی برکت رکھی ہے, الجماعت و رحمہ, اتفاق اور اتحاد پر اللہ تعالیٰ اپنی رحمتوں اور برکتوں کا دروازہ کھول دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ آئندہ بھی اس ملک کو ہرا بھرا رکھے اور اس ملک کے حکام اور ذمہ داروں کو اللہ تعالیٰ ہر بلا ہر مصیبت سے اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے, اور جنہوں نے اتفاق اور اتحاد کی کوشش کی جن کی برکتیں آج جاری ہیں آئندہ بھی اللہ تعالیٰ جاری رکھے, اور دنیا کے ہم تمام مسلمانوں کو اتحاد اور اتفاق کی کوشش کر کے اپنے اندر اللہ رب العالمین کی رحمتوں کو اور اپنے اوپر رحمتوں اور برکتوں کا دھاوا دے, ساری بلائیں ساری مصیبتیں اختلاف ہوتی ہے حکومت کرتا ہے پورا کھینچ کر کے انقلاب لانے کی کوشش کرتا ہے, ساری زندگی اسی میں گزر جاتی ہے. ہمیں عبرت و نصیحت حاصل کرنا چاہیے. شیخ زاہد اور شیخ راشد رحمہ اللہ نے جو اتفاق و اتحاد کی بنیاد رکھی ہے رکھے ہیں ہم سب کے لیے باعث عبرت ہے. اللہ تعالیٰ اعتبار سے اس ملک کو ہرا بھرا رکھے, اور ہم اور آپ سب کو شکر گزار ہونا چاہیے اور ہمیشہ اللہ رب العالمین کی نعمتوں کی قدر کریں. الہ العالمین اس ملک کے رہے سدھولا ان کے آمان و انصار جو ہیں اللہ تعالیٰ ان کو ہر بلا سے محفوظ کر لے. الہ العالمین ان حالات سے وہ کام لے جس میں آپ کی رضا امت کی بھلا قوم و وطن کی خیر ہے, اور ہر ایسے کام سے ان کے ہاتھوں کو روک لے جس میں امت آپ کی رضا آپ کی ناراضگی قوم و ملت کا خسارہ ملک اور وطن کا نقصان ہو. الہ العالمین دنیا میں جتنے مسلمان ہیں ہر مسلمان میں اتفاق و اتحاد پیدا کر دے, اللہ ہم رومان کا گہوارا بنا دے, اور جہاں مسلمان کا کہیے تو ہی اللہ ان کی عزت عفت کے حفاظت فرما. اللہ اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات. عباد اللہ رحمكم اللہ, ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذی القربى وينهى عن الفحشاء والمنکر والبغی يعظكم لعلكم تذكرون, واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى اكبر. ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیے تاکہ آپ کو نئی ویڈیو برابر ملتی رہیں. لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے.